बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम सबीन शहबाज और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, वीलॉग के शुरू में आपसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए करम उसको सब्सक्राइब कर लीजिए और अपनी कीमती राय से कमेंट सेक्शन में लाजमी तौर पर जो है वो आगाह किया कीजिए। आज के इस वीलॉग में कुछ अहम चीज़ों पर बात करेंगे। सबसे पहले गुज़िश्ता रोज़ एक इंतहाई अफसोसनाक वाक़या पेश आया। इस वक्त तक मुकम्मल तौर पर क्लियरेंस ऑपरेशन की तला नहीं है। कहा जा रहा है कि ऑपरेशन इस वक्त भी जारी है, लेकिन जो वहाँ पर जानों का ज़िया हुआ और जो दहशतगर्दों को जहन्नुम हासिल किया गया, उसकी जो तफसीलात है थोड़ी बहुत वो आपके साथ रखेंगे और किस तरह हमारे मीडिया ने इस एक अहम मसला है और उसको जो मजाक बनाया है वो भी आपके सामने रखेंगे। और साथ ही साथ बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट में होने वाले आज कुछ मुकदमात के हवाले से कि फौजी अदालतों में किस तरह जजेस की अदम जो है वो दिलचस्पी आज नज़र आई है इनफेक्ट। और किस तरह कुछ जजेस की जानिब से कहा गया कि आइंदा 2 हफ्ते, एक जज ने ये कहा कि आइंदा 2 हफ्ते वो अवेलेबल नहीं है, और दूसरे जो जज साहिबान हैं उन्होंने भी कोशिश कहा है कि कोशिश ये करें कि दलाइल ख़त्म कर लें, लेकिन ख्वाजा हारी साहब ने भी फिर उस पर जो है वो कहा। वो तफसीलात भी आज जो है उस व्लॉग में आपके सामने रखेंगे। और साथ ही साथ सुपर टैक्स के हवाले से भी कुछ तफसीलात हैं जो आपके सामने रखेंगे कि किस तरह ये हुकूमत 2015 से लेकर इस वक्त तक शहरियों से जो है वो टैक्स के नाम पर पैसा लूटती आई है। उसकी जो तफसीलात हैं सुप्रीम कोर्ट ने तलब की हैं वो क्या है वो भी इस व्लॉग में आपके सामने रखेंगे। सबसे पहले बात करेंगे बलूचिस्तान में पेश आने वाले एक अफसोसनाक वाक़े। बलूचिस्तान में जाफर एक्सप्रेस एक ट्रेन है और जो कि बलूचिस्तान से निकलती है और वो फिर लाहौर, कराची इस तरह से होती हुई दोबारा बलूचिस्तान जाती है। गुज़िश्ता रोज़ वो ट्रेन निकली और उस ट्रेन को बलूचिस्तान में जो है वो हाईजैक कर लिया गया। ट्रेन को हाईजैक किया गया, उसको रोका गया, दहशतगर्दों ने उस ट्रेन को अपने कब्जे में लिया। बीएलपी एक तंजीम है, एक दहशतगर्द तंजीम है जो कि बलूचिस्तान बेस्ड है। उन्होंने उस ट्रेन को हाईजैक किया और उस ट्रेन को अपने कब्जे में लिया और उसके बाद वो ट्रेन को लेकर जो है बहुत सी ऐसी चीज़ें उस ट्रेन के हवाले से नाखुशगवार वाक़या जो है वो हुआ है और बहुत सी चीज़ें सामने आ रही हैं। और इस वक्त तक जो इत्तलात हैं कि तकरीबन 150 के करीब जो मुसाफिर हैं उनको जो है वो रेस्क्यू कर लिया गया है और उनको बहिफाजत पहुंचा दिया गया। जबकि कुछ मुसाफिरों का वीडियो बयान आया है और उन्होंने ये कहा है कि हमें दहशतगर्दों ने खुद जो है वो छोड़ा है। कुछ फौज के शहीद नौजवान जो हैं वो भी इसमें शहीद हुए हैं और जो मुसाफिर हैं बकौल उनके वो आए थे, उन्होंने पूछा। और इस वाक़े से मुझे किसी हद तक सानिया एपीएस की याद जो है वो सानिया एपीएस का थोड़ा बहुत माइंड क्लिक किया है कि उन्होंने पूछा है कि आपका आईडी कार्ड मांगा है और कुछ तफसीलात उनसे तलब की हैं और देख कर पूछ कर और उसके बाद 11 फौजी जो जवान हैं वो इस वक्त तक शहीद कर दिए गए हैं। ऑपरेशन इस वक्त जारी है, फौजी जो दस्ते हैं वो वहाँ पर मौजूद हैं, हेलीकॉप्टर के जरिए वहाँ पर ऑपरेशन किया गया, ड्रोन के जरिए। और गुज़िश्ता रोज़ फौज की जानिब से ड्रोन के जरिए ऑपरेशन के लिए कुछ इकदाम किए गए थे, ड्रोन वहाँ पर भेजा गया। तो दहशतगर्दों ने ये कहा कि पता नहीं कितने लोग हैं, कई अफराद की उन्होंने तादाद बताई कि इतने लोगों को हम जो है वो कत्ल कर देंगे, इतने लोगों को हम मार देंगे। जान से मारने की धमकी के बाद ऑपरेशन थोड़ा कम किया गया था, लेकिन फिर ऑपरेशन दोबारा शुरू किया। और अब ये कहा जा रहा है कि 80% जो जगह है वो क्लियर करा ली गई है और 80% कुछ चीज़ रह गई है, वो अभी कुछ देर में या आज तक जो है वो भी क्लियर हो जाएगा। लेकिन वाक़या तो बड़ा था ही, लेकिन उस पर हमारी हुकूमत की या हमारी मीडिया की जो एक खामोशी है वो एक बहुत बड़ा सवालिया निशान छोड़ती जा रही है। गुज़िश्ता रोज़ ये वाक़या पेश आया 8 बजे के बुलेटिन में, 8 बजे के प्रोग्राम्स में प्राइम टाइम शो होता है और तकरीबन हर चैनल पर ये चलना चाहिए था, लेकिन बदकिस्मती से किसी भी चैनल ने कुछ भी चलाने की ज़हमत नहीं की। सिक्योरिटी ज़राए से कुछ तफसीलात आती रहीं वो जो है वो देते रहे, लेकिन किसी भी प्रोग्राम में इस हवाले से बात नहीं हुई। 8 बजे में सिर्फ़ अजमल जामी साहब के प्रोग्राम में इस हवाले से थोड़ी बहुत बात हुई, लेकिन बाकी किसी चैनल पर किसी पर सियासत हो रही है, किसी पर जो है वो अदालती चीज़ें डिस्कस हो रही हैं, लेकिन किसी भी चैनल ने इस चीज़ को रिपोर्ट नहीं किया। बहरहाल अब कुछ लोग ये कह रहे हैं कि मार्च के एंड में और अप्रैल के शुरू में दहशतगर्दी की एक बहुत बड़ी लेयर जो है वो आने वाली है। अल्लाह ताला इस मुल्क पर रहम करे, लेकिन जो खबरें आ रही हैं वो कुछ अच्छी नहीं आ रही। साथ ही साथ आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में टैक्स के हवाले से एक मुकदमा था जिसकी समाअत है सुपर टैक्स के हवाले से। सुपर टैक्स में आज जो है वो सुप्रीम कोर्ट का जो आईनी बेंच था उसने इस्लामाबाद और लाहौर हाई कोर्ट्स में जो ज़ेर-ए-इल्तवा अपीलें हैं वो सुप्रीम कोर्ट मुंतकिल करने का कहा, क्योंकि मखदूम अली खान साहब की जानिब से कहा गया कि ये हुकूमत जो है वो लाहौर, इस्लामाबाद और जो दीगर हाई कोर्ट्स में जो इल्तवा अपीलें हैं उसको बुनियाद बना रही है और उस पर बुनियाद बनाकर इस सुप्रीम कोर्ट से स्टे चाह रहे हैं। उस पर फिर अदालत ने कहा कि आप ये जो जितनी भी अपीलें हैं, ज़ेर-ए-इल्तवा अपीलें हैं,
یہ سپریم کورٹ جو دوبارہ منتقل کر دے۔ وکلا نے نشاندہی کی تھی اور انہیں یہ کہا تھا کہ سپریم کورٹ کے پاس زیر التوا مقدمات اپنے پاس منتقل کرنے کا آئینی اختیار ہے، اور 26ویں ترمیم کے بعد یہ چیز واضح ہو گئی ہے کہ سپریم کورٹ کا آئینی بینچ جو ہے وہ کوئی بھی کیس ٹرانسفر کر سکتا ہے۔ عدالت کی استدعا بھی جو ہے مکتوب علی خان صاحب کی جانب سے کہا گیا کہ عدالت کی جو استدعا ہے وہ بھی زبانی جو ہے وہ کنسیڈر ہوگی۔ مجسم محمد علی مظہر صاحب نے یہ ریمارکس دیے کہ کیا مقدمات منتقلی کے لیے کسی درخواست، تحریری درخواست کی ضرورت ہے، مطلب عدالت کو ریٹرن آرڈر دے۔ اس پر انہوں نے کہا کہ نہیں، عدالت ریٹرن آرڈر نہ دے، صرف زبانی درخواست جو ہے وہ بھی ایک شمار ہوتی ہے، تو آپ جو ہے وہ زبانی آرڈر دے دیں۔ مختوم علی خان صاحب نے کہا کہ مقدمات منتقل کرنے کا جو اختیار ہے وہ آرٹیکل 187 کے ساتھ ملا کر جو ہے وہ دیکھا جائے گا۔ بہرحال اب اس کیس کی سماعت جو ہے وہ کل تک ملتوی کی گئی۔ جب مختوم علی خان صاحب نے یہ کہا، انہوں نے کہا کہ حکومت جو براہ راست سپر ٹیکس کا نفاذ نہیں کر سکتی، جو کہ 2015 میں یہ کر چکے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ کوئی بھی ٹیکس لگانا ہو اس کی وجہ بتانا جو ہے وہ لازمی ہوتا ہے، سپر ٹیکس کے لیے غیر معمولی حالات جو ہے وہ ہونے چاہیے۔ سپریم کورٹ متعدد فیصلوں میں اضافی ٹیکس جو ہے وہ غلط قرار دے چکے، اور اضافی ٹیکس عائد کرنا بنیادی حقوق کی خلاف ورزی ہے۔ یہ مختوم علی خان صاحب نے آج سپریم کورٹ کے آئینی بینچ کے سامنے کہا ہے، اور اب اس کیس کی جو سماعت ہے وہ اب کل تک کے لیے ملتوی کی گئی، اور کل بھی صبح تقریباً 9:30 بجے جو مختوم علی خان صاحب جو ہے وہ دوبارہ اپنے دلائل کا آغاز کریں گے، اور ممکن ہے کہ کل مختوم علی خان صاحب جو اپنے دلائل مکمل کر لیں، اور اس کے بعد پھر باقی جو دیگر ہوں گے، جن میں رضا ربانی صاحب ہے جو کہ ایف بی آر کے وکیل، اور دیگر جو ہیں وہ اپنے دلائل جو ہے وہ پھر آ کر دیں گے۔ کچھ بات کر لیتے ہیں فوجی عدالتوں والے کیس کی۔ ناظرین، یہ کیس میں نے کافی پہلے بھی بتایا تھا کہ یہ کیس جو ہے یہ عید کے بعد تک جاتا نظر آ رہا ہے مجھے ذاتی طور پر، اور آج وہ چیز تقریباً کلیئر بھی ہوگی، کیونکہ مسرت جلالی صاحبہ کی جانب سے یہ کہا گیا خواجہ عاری صاحب کو کہ اگلے 2 ہفتے کے لیے وہ اویلیبل نہیں ہے، تو خواجہ عاری صاحب کوشش یہ کریں کہ اپنے دلائل مکمل کریں۔ خواجہ عاری صاحب نے کہا کہ میرے 4 پوائنٹس ہیں، اور میں چاروں پوائنٹس پر عدالت کی بڑی ڈیٹیلڈ میں معاونت کرنا چاہ رہا ہوں، تو ایک دن کل تو یہ مشکل ہے کہ ہوگا، کیونکہ ابھی اس وقت پہلے پوائنٹ پر موجود ہیں۔ اس پر مسرت جلالی صاحبہ نے کہا کہ میں اگلے 2 ہفتے کے لیے اویلیبل نہیں ہوں، تو پھر اب دیکھ لیں، کیونکہ ظاہر ہے جب ایک جج بھی نہ ہو تو پھر کیس کی سماعت ہوگی نہیں، تو 2 ہفتے کے لیے اگر یہ جاتا ہے اس کے بعد پھر تیسرے ہفتے ویسے ہی نہیں ہوگی، کیونکہ پھر عید قریب ہوگی، اور پھر عید کے بعد تک یہ معاملہ جو ہے وہ جاتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ آج خواجہ عاری صاحب نے وہی پرانے جو وکلا کے دلائل تھے ان کو پوائنٹ بنایا، اور انہوں نے کہا کہ آج خواجہ عاری صاحب سے گزارش بھی کی گئی کہ جواب الجواب جو ہے وہ مختصر ہوتا ہے، 2 سے 3 دن کے ہوتے ہیں، لیکن جو ہے وہ اس کو کوشش کرے کہ جلدی ختم کر لیں۔ خواجہ عاری صاحب نے کہا کہ مخالفین مطلب یہ کہ سلمان احمد خواجہ صاحب ہو گئے، ظاہر بھنڈاری صاحب ہو گئے، اور دیگر جو وکلا تھے، انہوں نے جو ہے آرٹیکل 61، 175، 245 اور فیئر ٹرائل پر جو وہ دلائل دیے تھے۔ ضرب مسرت علی صاحبہ نے کہا کہ عدالت آرٹیکل 175 کے تحت بنی تھی، بتائیں کہ کیا یہ عدالت بھی جو ہے وہ اسی کے تحت بنی ہے، جو فوجی عدالتیں ہیں یہ بھی 175 کے تحت ہی بنی ہے۔ خواجہ عاری صاحب نے جو ہے وہ آج ایف بی ایل کیس کا ایک دفعہ دوبارہ سے حوالہ دیا، تو اس پر جسٹس جمال مندوگیل صاحب نے کہا، انہوں نے کہا کہ میں پہلے دن سے یہ کہہ رہا تھا کہ ایف بی ایل کیس ہمیں نہیں پڑھنا چاہیے، ہمیں اس کیس کی سمجھ نہیں آئی۔ خواجہ عاری صاحب نے کہا کہ جو ہے وہ دوسری طرف کے وکلا نے کہا ہے کہ جو ایف بی ایل کیس میں کہا گیا اور جو اب کہا جا رہا ہے وہ اس میں فرق نہیں ہے، حالانکہ فرق واضح ہے جو ایف بی ایل کیس میں درج ہے۔ جسٹس جمال مندوگیل صاحب نے یہ ریمارکس انہوں نے کہا کہ میرے خیال میں ایف بی ایل کیس کو ہم سمجھ نہیں سکے، جس پر خواجہ عاری صاحب نے کہا کہ سر ہم کیسے سمجھ سکتے تھے اس معاملے کو جب باقاعدہ طور پر اس میں جو وجوہات ہیں وہی جو ہے وہ درج نہیں کی۔ خواجہ عاری صاحب نے کہا کہ جو فیصلہ چیلنج ہوا اس میں یہ کہا گیا کہ آئین میں آرٹیکل 8(5) بھی موجود ہے، اور کہا یہ گیا کہ آئین کے آرٹیکل 8(5) کو آرٹیکل 8(3) پر فوقیت جو ہے وہ دی جائے۔ پھر یہ کہا گیا کہ اب چونکہ 1973 کا آئین آ چکا ہے تو اسے ایف بی ایل کیس پر جو فوقیت دی جائے، اس لیے، اور پھر یہ بھی کہا گیا کہ جب ایف بی ایل کیس کے وقت 1973 کا آئین جو ہے موجود نہیں تھا، خواجہ عاری صاحب نے کہا کہ اس لیے ایک جج نے اکثریتی فیصلے سے جب اتفاق نہیں کیا۔ اچھا، آج موجودہ چیف جسٹس اور سابق جسٹس یحییٰ فریدی صاحب کے ایک چیز کا ذکر ہوا، جس محمد علی مظہر صاحب نے کہا کہ سپریم کورٹ میں پہلے 5 رکنی جو پہلے بینچ جو ہے وہ 9 رکنی تھا، بعد میں کم ہوتے ہوتے 5 رکنی رہ گیا تھا۔ اس پر جو ہے وہ محمد علی مظہر صاحب نے خود یہ کہا، انہوں نے کہا کہ اس لیے جسٹس یحییٰ فریدی صاحب نے اپنے نوٹ میں یہ لکھا تھا کہ ایک 5 رکنی بینچ سے بڑا بینچ جو ہے وہ ہوتا ہے تو ایف بی ایل کیس کو ہم دیکھ سکتے تھے، مطلب اگر یہ بینچ 5 رکنی سے بڑا ہوتا تو پھر جو ہے وہ اس کیس کو ہم دیکھ سکتے تھے۔ بہرحال فوجی عدالتوں والے کیس کی سماعت بھی کل تک کے لیے ملتوی کی گئی ہے، اور خواجہ عاری صاحب بھی کل دلائل دیں گے جواب پر، اور ممکن کل وہ مکمل نہیں کر پائیں گے، لیکن عدالت یہ کہہ رہی ہے، کوشش کرے کہ اپنے دلائل جو ہے مکمل کر لیں، لیکن خواجہ عاری صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کو 4 پوائنٹس ہے، تو ان کو شروع میں بھی انہوں نے کہا تھا کہ ہر پوائنٹ پر 1 ہفتہ چاہیے، اس وقت بھی وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ پہلا پوائنٹ ہے تو مزید 2 سے 3 دن جو ہے وہ تقریباً اس پوائنٹ پر 1 دن شاید لگ جائے، اور اس کے بعد پھر دیگر جو پوائنٹس ہیں اس پر بھی انہیں کچھ ٹائم جو ہے وہ لگے گا۔ یہ کیس عید کے بعد جائے گا، دیگر بھی آپ جو کچھ ہوتا رہے گا اس حوالے سے بھی جو آپ کو اپڈیٹ رکھتے رہیں گے۔ مجھے آج کے لیے اتنا ہی، مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے اور اپنے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔